أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے درس میں نو مولود کے بارے میں والدین کی جو ذمہ داریاں بنتی ہیں اسلامی شرعی نقطہ نظر سے، پچھلے درس میں بچے کی پیدائش پر جو ہے مبارکبادی دینا، خوشخبری دینا، اور اس کے حق میں، نو مولود کے حق میں دعا دینا، اس سلسلے میں چند باتیں بتائی گئی تھیں. اسی طرح نو مولود کے بارے میں والدین پر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں اس میں سے ایک یہ ہے بچے کو جو ہے گھٹی دینا، تہنیک کرانا. اس کا مطلب یہ ہے، عربی زبان میں تہنیک کے معنی ہیں گھٹی دینا، یعنی کوئی نرم چیز چبا کر جو ہے بچے کو منہ میں رکھ دینا. یہ لغوی طور سے کسی چیز کو چبا دینا، نرم کرنا، عربی زبان میں لغوی تعریف ہے. شرعی اصطلاحی تعریف کے سلسلے میں امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب نیر الاوتار میں فرماتے ہیں کہ گھٹی دینا یہ ہے کہ گھٹی دینے والا شخص کھجور یا اس طرح کی کوئی بھی میٹھی چیز اس کو چبا کر جو ہے اس طرح چبائے کہ وہ مایا ہو جائے، تھوڑا سا نرم ہو جائے، پھر اس کے بعد اور اس کو نگلا جا سکے، اس کے بعد پھر بچے کے منہ میں جو ہے رکھ دے، یہ گھٹی کہلاتا ہے. اس کے دینے کے سلسلے میں اس کا حکم کیا ہے شرعی نقطہ نظر سے؟ صحیح احادیث ہیں ہمارے پاس، صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایات، جس سے پتہ چلتا ہے کہ عمل جو ہے سنت ہے، مستحب ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا ہے. جیسا کہ اس سلسلے میں بہت ساری روایت ہیں، اس میں مشہور و معروف ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں کہ میرے یہاں لڑکا پیدا ہوا تو میں اسے لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام ابراہیم رکھا، اور کھجور کو چبا کر نرم کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے میرے بچے کو چٹایا اور اس کے حق میں برکت کی دعا دی. اور ابو موسیٰ کہتے ہیں کہ یہ میرا سب سے بڑا لڑکا تھا. یہ صحیح بخاری کی روایت. اسی طرح اسماء بنت ابی بکر سے روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پیدا ہوئے تو اس موقع پر کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پہلے نو مولود تھے، ہجرت کرنے کے بعد سب سے پہلا جو بچہ پیدا ہوا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جو ہے آپ کو دیا گیا، آپ نے اپنی گود میں ان کو رکھا، کھجور آپ نے طلب کی اور اس کو چبا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب ان کے منہ میں جو ہے ڈالا. اس طرح یہ صحیح بخاری کی روایت. اس سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ بچے کی پیدائش پر جو ہے اس طرح کرنا چاہیے. اسی طرح انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، طویل حدیث ہیں صحیح مسلم کی، ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ایک صاحبزادہ پیدا ہوا تھا، اس کا انتقال ہو گیا، اس کے بعد ان کو پھر دوبارہ بچہ جب ان کے ہاں پیدا ہوا تو ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ان کے شوہر تھے دوسرے، انہوں نے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں مجھے اپنا بچہ دیا اپنے ہاتھ میں اور کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسے لے جاؤ. پھر کہتے ہیں میں جب اس بچے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اٹھا لیا اور فرمایا کیا اس کے پاس کچھ ہیں، تو ہم نے کہا کہ کھجوریں ہیں، تو آپ نے کھجوروں کو چبا کر اس بچے کے منہ میں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ڈال کر اسے گھٹی دی اور اس کا نام عبداللہ رکھا. یہ صحیح مسلم کی روایت. اس حدیث کی تشریح میں، اس حدیث کی روشنی میں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ علماء نے اتفاق کیا ہے کہ بچے کو اس کی ولادت کے وقت کھجور کے ساتھ جو ہے گھٹی دینا مستحب ہے، سنت ہے، لیکن اگر کھجور نہ ملے تو کوئی بھی میٹھی چیز اس کو چبا کر جو ہے بچے کے منہ میں ڈالا جا سکتا ہے، مثلا شہد یا کوئی بھی میٹھی چیز. بہتر یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ گھٹی دینے والا
नेक और साले इंसान हों ताकि उसकी दुआ का असर हो उसकी ज़िंदगी पर। और घुट्टी देने की एक वजह ये भी बाज़ लोगों ने बताई कि हो सकता है कि उसको हलाल खाने का आदी हो जाए, कोई भी हलाल चीज़ सबसे पहले उसके मुंह में रखी जाए ताकि उसकी ज़िंदगी पर इसके अच्छे असरात मुरतब हों, तख्वा और सालिहियत उसके अंदर जो है आ जाए। और ये सुन्नत है, वाजिब नहीं है, उलमा का जो है इस पर इत्तेफाक है। अगर कोई मसला ये है, एक मसला इससे मुतालिक, अगर कोई घुट्टी देना भूल जाए तो क्या वो गुनहगार होगा? इस सिलसिले में उलमा ने लिखा है कि अमल जो है मुस्तहब है, मसनून अमल है, सुन्नत है। अगर कोई भूलता है बच्चे की विलादत के मौके पर, ऐसा नहीं करता है, तो कोई हर्ज की बात नहीं है, क्योंकि ये वाजिब नहीं है। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिर अमल से जो है साबित है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस सिलसिले में आपने कोई हुक्म नहीं दिया है। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया होता तो ये वाजिब हो जाता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल यहाँ पे नहीं, सिर्फ अमल से ये साबित है। इसलिए अगर कोई भूल जाता है या जानबूझ के भी अगर कोई नहीं करता है तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। लेकिन अगर कोई करता है सुन्नत समझ कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है तो बेहतर है, उसके हक़ में अफजल है, उसको सवाब जो है इस बात पर मिलेगा। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला हमें सही मानों में जो इस्लामी तालीमात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं उन पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाएँ, और ख़िलाफ़ सुन्नत उमूर और उन तमाम कामों से बचने की तौफीक दे जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और इस्लामी शरीयत के ख़िलाफ़ हैं। आमीन सुम्मा आमीन। व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।